बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। सबसे पहले मैं अपने अजीज तालिब इल्मों को मुबारकबाद देता हूँ कि हमारा जो चैनल है वो मतलब 100K को क्रॉस कर गया और हमें बाकायदा वो जो उनकी तरफ से यूट्यूब की तरफ से वो जो सिल्वर बटन है वो मिल गया और नीचे बकायदा चैनल का नाम लिखा हुआ है। ये आपके दोस्तों की मोहब्बत है, मैं बेहद मशकूर हूँ। और अजीज़ तालिब इल्मों, एक बात यह मैं बताता चलूँ कि आप माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं और लेक्चर में थोड़ा ज़रा अपने बाकी मसरूफियात की वजह से बिज़ी होता हूँ। समटाइम इससे बाहर भी जाना पड़ता है शहर से, तो लेक्चर बाकायदा नहीं होता, मैं वीडियो भी नहीं लगा सकता। बहरहाल आज का जो मैं आपको लेक्चर समझा रहा हूँ इसको आपने याद रखना है। आज का मैं लेक्चर आपको समझा रहा हूँ। देखिए, ये पाकिस्तान का जायचा है और इसमें आप देखिए मैंने प्रेडिक्शन की थी कि जंग नहीं होगी और मैंने आपको दलील दी थी कि जोहरा और मरीख की आपस में 7 नजर है। इसके बाद आप देखिए जो मुश्तरी है, मुश्तरी की थोड़ी सी नहस नजर जोहर के साथ होने की सिमत में बातें थी, जंग का माहौल बना। देखिए 1 2 3 4 चौथी नजर थी, जंग का माहौल बना लेकिन एग्जैक्ट नजर नहीं थी। और दूसरी बात यह है कि जो यहाँ पे यूनस बैठा हुआ है, अगर आप इस यूनस को देखें तो यूनस जो 27 दर्जे पे है ये जोहल के साथ नजर है। अब अगर आप जायचे को गौर करें तो यहाँ पे जो मुश्तरी है ये 23 दर्जे पे है और जोहल 29 दर्जे पे है। अब 23 में आप 5 दर्जे हद इत्तिसाल डालेंगे तो ये नजर कायम नहीं हुई, ये नजर नहस नजर नहीं कायम हुई है, ये नहस लेकिन नजर नहीं कायम हुई। जायचे में हमेशा नजरात और सितारों का एक जगह आना और सितारों का खास मकाम पे आना, एक दूसरे के आगे पीछे आना, ये जायचे में बहुत अहमियत रखते हैं। अब ये जो हमारा जायचा है ये बता रहा था कि पाकिस्तान में जंग के इम्कानात नहीं है। अब जो जोहल है ये 29 दर्जे पे, जोहल अब यहाँ से जब यहाँ आएगा तो यहाँ पे इसको वेलकम करेगा नेपच्यून, ठीक है, नेपच्यून 1 दर्जे पे। और नेपच्यून आपको पता है धोखे और फ्रॉड का सितारा है। इस पूरे जायचे में, पाकिस्तान के जायचे में ये कह रहा है कि एक बुर्ज जद्दी की शख्सियत जिसका ताले बुर्ज जद्दी होगा उसके साथ धोखा और फ्रॉड होने लगा है। जो ही जोहल नेपच्यून के साथ आएगा धोखे और फ्रॉड की बातें। अब फर्ज कीजिए कि एक बंदा है, उसका बुर्ज हमल है, वो हमल के टाइम में पैदा हुआ। अब इस बंदे के पहले खाने में, क्योंकि नेपच्यून का और जोहल का किरान है, इसी बंदे के जायचे के 10वें खाने का हाकम जो है वो जोहल है, लिहाजा आप कहेंगे कि ये जो बंदा है जिसका बुर्ज हमल है इसके साथ कोई 2 नंबरी या ये किसी के साथ 2 नंबरी कर सकता है। ये याद रखिए, ये जायचा है, इसको आपने पढ़ना है। एक सितारे, एक बुर्ज के माथे एक फकीर भी पैदा हो सकता है, उसी बुर्ज और उसी सितारे के माथे एक बादशाह भी पैदा हो सकता है, एवरेज बंदा भी पैदा हो सकता है। ये अलजबरा है दोस्तों, जायचे के सियारगान बताते हैं। लाहौर में मैं अपने एक दोस्त से मिलने गया, मेरे बड़े भाइयों की तरह है और माशाल्लाह पाकिस्तान में उनका एक नाम है। तो वो कहने लगे जी मुझे फलां बंदा कहता है तुम्हारा बुर्ज ये, फलां कहता है ये। तो मैंने कहा भाईजान आप उन लोगों से एक बात करें उनसे कि जब मैं पैदा हुआ तो क्या उस पूरे महीने में और कोई बच्चा पैदा नहीं हुआ? आपके इल्म के मुताबिक अगर वो बच्चे पैदा हुए सारे आप जैसे नामवर क्यों नहीं बने, बताएं? चुप हो गए। मैंने कहा जी जमीन की जो मूवमेंट है 3 मिनट 49 सेकंड पे, और जो मेरा आज तक का दोस्तों डेटा कलेक्शन है ना वो यही है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिससे जो काम लेना है उसे करना है। मैं जब इस इल्म की तलाश में उस्ताद मोहतरम वासिफ बनी साहब के पास पहुंचा तो मेरे पास एक ऐसा नुस्खा है जो सोने से भी कीमती है, तो मैंने उनकी खिदमत में वो पेश किया। मैंने कहा सर मैं अगर पैसा कमाना चाहूँ तो मेरे पास ये चीज़ें, बहुत पैसा कमा सकता हूँ, लेकिन मैं इल्म सीखना चाहता हूँ। तो मैंने दोस्तों अपने उस्ताद मोहतरम जनाब वासिफ बनी साहब की खिदमत में वो नुस्खा पेश किया
میں کہ سر آپ اسے بنائیے گا. تو انہوں نے کہا اچھا یار یہ ایسے ہی ہوگا. میں کہ جیسے میں کہہ رہا ہوں انشاءاللہ ہوگا. اور یہ میں نیچے فون نمبر اپنا لکھ رہا ہوں. اگر یہ نسخہ ایسے نہ ہوا، میں غلط کہہ رہا ہوں، تو میں آپ سے جوتیاں کھانے کے لیے کراچی آؤں گا ملتان سے. استاد جی بڑے حیران ہوئے. خیر انہوں نے وہ نسخہ بنایا، الحمدللہ وہ ویسے ہی رہا جیسے میں نے کہا تھا. تو مجھے آج تک یاد ہے کہ میں نے 15 دن بعد میں استاد محترم کے پاس کراچی گیا. تو میں نے پوچھا کہ استاد جی کیسا رہا؟ انہوں نے کہا یار آپ نے تعریف کم کی تھی، یہ بہت زبردست چیز ہے، آپ کی بات سچ ہے، اب بتائیں میں آپ کے لیے کیا کروں. تو میں نے اپنے استاد جی سے کہا استاد جی مجھے ذائچے میں زیرو نہیں سمجھ آتا زیرو کی طرح، اور مجھے بعض اوقات میرا ذائچہ غلط بھی ثابت ہوتا ہے. تو بہت کمال شفقت کی، میں اس قابل نہیں ہوں. یہ میرے استاد محترم کی بڑائی ہے کہ وہ اپنی کرسی چھوڑ کے میرے پاس آ گئے. مجھے آج تک یاد ہے کرسی بیٹھے اور میرے رجسٹر پہ انہوں نے مجھے سبق دینا شروع کیا اور مجھے سمجھایا کہ ذائچہ بند کہاں ہوگا اور آپ کے علم کا کیسے پتہ چلے گا. کچھ نصیحتیں کی، کچھ تربیت کی میری. آدھا گھنٹہ انہوں نے مجھے پڑھایا. آج دوستوں میں آپ کو بتا دوں میں اسی واسف بنی صاحب کا لگایا ہوا درخت ہوں. ٹھیک ہے نا؟ تو آپ بھی میرے لگائے ہوئے درخت ہیں. ایک دن آئے گا دوستوں آپ میری جگہ پہ کھڑے ہوں گے، آپ اس علم پہ تحقیق کریں گے میں نے اس علم کو کیسا پایا، اپنے شاگردوں کو کہاں لے کے جانا چاہتا ہوں، اپنی ریسرچ میں انہیں کیسے شامل کرنا چاہتا ہوں، کیا چیزیں میں نے آج تک دیکھی. یہاں پہ آپ کو میں عرض کرتا چلوں کہ آسٹرالوجی ایک بڑا دقیق علم ہے. جو لوگ کہیں کہ ہم رٹا مار لیں گے ان کو کبھی آسٹرالوجی نہیں آنی. جو کہیں ہم کتابیں پڑھیں گے کبھی آسٹرالوجی نہیں آنی. یہ بنیادی طور پہ یہاں کا علم ہے. اب دیکھیے ذائچے میں نیپچون یہاں پہ پہنچا، جب سے پاکستان بنا یہ یہاں پہلی دفعہ پہنچا. اب یہ کیا کرے گا؟ کون سی کتاب بتائے گی؟ اب اگر غور کیجئے کہ زحل کا نیپچون کے ساتھ قران برج حمل میں پاکستان کے حال کے خانے میں پہلی دفعہ ہونا کون بتائے گا؟ یہ وہ بندہ ہے جو یہاں سے سوچے گا، سوچ کے فیصلہ کرے گا. اب جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ نیپچون کا اور زحل کا قران برج حمل والے بندے کے لیے اس کے ذائچے کے 10ویں خانے پرابلم لائے گا، مشکلات لائے گا. اور جب یہ نیپچون یہاں ریورس ہوگا تو دھوکے اور فراڈ کی باتیں پیدا کرے گا. اب وہ دھوکے اور فراڈ کی باتیں اس برج حمل والے بندے کے دماغ میں بھی آ سکتی ہیں. یاد رکھیے گا میری بات. کیوں؟ یہاں پہ قران ہونا ہے بھائی. زحل نے یہاں آنا ہے، 2.5 سال اس نے یہاں گزارنے ہیں. تو میں نے کبھی ماضی کا ذائچہ نہیں بنایا. میں آپ کو کرنٹلی ذائچہ بنا کے سمجھاتا ہوں کہ میرے عزیز طالب علم، کیونکہ انہوں نے میرے سے بہت آگے جانا ہے، میں نے اپنا علم انہیں دے کے جانا ہے. اور ایک دن آئے گا کہ ہماری کلاس کا ہم جو ہمارے اسٹوڈنٹ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، ہمارے ایڈیٹر صاحب بتاتے رہتے ہیں مجھے جو آپ کے سوال ہیں وہ آتے ہیں، میں ان کا جواب دیتا ہوں. ایک بات یاد رکھیے گا، اس دنیا میں جو ادب ہے اس کا بہت مقام ہے. کچھ طالب علم استاد بننے کی کوشش کرتے ہیں. اگر میں ان سے کوئی سوال کروں تو دعوے سے کہتے ہیں ان کو الف بے بھی شروں پہ نہیں آئی. تو شاگرد بنے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو جھکا ہوا درخت ہے نا اس کو ہمارے استاد محترم فرماتے ہیں جو پھلدار درخت ہوگا اس کی ٹہنیاں جھک کے اس کو پھل لگے گا. اور دنیا میں سب سے تناور درخت جو ہے جو بہت اونچا جاتا ہے وہ سفیدہ ہے. نہ اس کی لکڑی کبھی کام آتی ہے، اس کو لگائیں تو دھواں دیتی ہے، نہ اس کو کوئی پھل لگتا ہے نہ اس کا سایہ ہوتا ہے. تو ایک سایہ دار پھل کی طرح ہمیشہ لوگوں کی بہتری کریں، لوگوں کے لیے اچھا سوچیں. اگر آپ کو پتہ بھی ہو کہ یہ بندہ ایسا ہے کبھی رائے نہ دیں، تا وقت ہے کہ وہ خود نہ پوچھے. تو دوستو اس طرح اپنے علم سے، اپنی سوچ سمجھ سے اس کو سمجھیں کہ ذائچے میں ستارے کدھر ہیں، کدھر جا رہے ہیں. میں ڈیلی آپ کو لیکچر میں کرنٹ ستارے بتاتا ہوں. آج دیکھیے آج جو برج اکرم میں قمر ہے 28 درجے پہ. اب آج جب یہ برج اکرم میں 28 درجے پہ ہے، اب اس وقت اس کے ذائچے میں یہاں پہ برج اکرم میں چاند کی 7 نظر زحل کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے، اوکے. اب جب یہ یہاں سے یہاں ٹرانسفر ہو جائے گا، اب جب اگلے ہفتے میں جب چاند یہاں پہ آئے گا تو یہ زحل کے ساتھ نیس نظر قائم کیا کرے گا. حالات بدل جائیں گے. پہلے یہاں پہ نیس نظر نہیں تھی، اب آنے والے 2.5 سال زحل یہاں رہے گا، چاند کی برج میزان میں نیس نظر ہوگی. اس سے جو اسپیکٹس آئیں گے وہ انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے.
ڈیٹا کلیکشن آپ کرتے رہیں، ذائچے کو پڑھیں. نہیں سمجھ آتا کوئی بات نہیں یار، ہمیں بھی بہت دیر لگی آپ کو، لیکن مجھے اس طرح نہیں کسی نے پڑھایا. اور میں جب یہ علم سیکھ رہا تھا میں نے عہد کیا تھا کہ میں اپنا علم بیان کروں گا، اور میں کر رہا ہوں. اور عزیز ساتھیوں انشاءاللہ آپ میرے سے بہت آگے جائیں گے انشاءاللہ.